أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما إنما التوبة بے شک بات یہی ہے دوسری نہیں کہ توبہ قبول کرنا اللہ رب العزت پر لازم ہے، یعنی ذمہ داری کی طرح ہے کہ اللہ رب العزت نے توبہ قبول کرنے کی جو ذمہ داری لی ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے، للذین ان لوگوں کے لیے ہے، یعملون جو گناہ کرتے ہیں، السوء گناہ کرتے ہیں، برائی کرتے ہیں، بجہالت نا سمجھی میں، ثم یتوبون من قریب پھر فوراً جلدی توبہ کر لیتے ہیں، اس لیے کہ ہم سے غلطی ہوتی ہے، داغ داغ مت کہو سب داغدار ہیں، بے داغ بس وہی جو پروردگار ہے، کیفی جو چلے گا اسے ٹھوکر ہی لگے گی، غلطی سے بری فطرت آدم تو نہیں ہے، لہذا فوراً توبہ کر لیتے ہیں۔ توبہ کے لیے دو رکعت نفل اچھی بات ہے، تین شرائط ٹھیک ہے، یا اللہ نہیں کروں گا، معاف کر دے یا اللہ، اور میں بڑا پریشان ہوں، خفا ہوں کہ مجھ سے غلطی کیوں ہوئی ہے۔ لیکن حدیث میں ایک اور آسان طریقہ بتا دیا گیا ہے، اور خوشی کی بات ہے کہ الندم توبتن، جس سے گناہ ہو گیا اور اس نے کہا دل میں کہ میں نے کیا کر لیا، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ سورہ فرقان 19واں پارہ کہ اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو صرف معاف نہیں کرتا ہے بلکہ گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے، لہذا توبہ کرو۔ تقریر کا مقصد یہ، جو پابندی سے گناہ کرتے اس کو چھوڑو، کبھی کبھی غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے، اس کی اللہ سے معافی مانگیں گے، اللہ کے دربار میں پہنچ جاؤ اور کہو الہی عبدک العاصی اتاکا مقرم بالذنوب وقد دعاکا وان تطرد فمن یرحم سواکا، اے اللہ آپ کا گناہگار بندہ آپ کے دربار پر آ چکا ہے، گناہوں کا اقراری ہے، آپ کو بلایا ہوا ہے، یا اللہ اگر آپ معاف فرمائیں آپ اس کے اہل ہیں، لیکن اگر آپ معاف نہیں فرمائیں گے تو مجھ پر کون رحم فرمائے گا۔ تو توبہ کا معنی ہے رجوع، کیوں؟ تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی باؤنڈریز ہیں، آپ نے وہ پار کر دی، واپس آ جاؤ۔ توبہ کا معنی کہ رجوع، جس طرح انگلش گرامر ہوتی ہے، فرسٹ فارم، سیکنڈ فارم، تھرڈ فارم، گو اینڈ گان، ڈو ڈٹ ڈن، اسی طرح عربی فارم بھی ہیں، تاب یتوب توبن و توبتن فہو تائبن و تیب یتاب توبن و توبتن، عربی کی بھی گردان ہے۔ اس کا معنی ہے واپسی، کیوں؟ کہاں سے واپسی؟ جو حدود کو آپ نے کراس کیا تھا، باؤنڈریز کراس کی تھی۔ فاولئک یتوب اللہ علیہم، جو توبہ کرتا ہے جلدی، اللہ اس کے اوپر رجوع کرتا ہے جلدی۔ فاولئک، پس ایسے لوگوں پر جو گناہوں سے جو توبہ کرے، یتوب اللہ علیہم، اللہ ان پر رجوع کرتا ہے۔ تواب کا معنی ہے توبہ قبول کرنے والی ذات۔ وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ رب العزت علم والے ہیں اور حکمت والے ہیں۔ ولیست التوبۃ، اور توبہ کی قبولیت ان کے لیے نہیں، للذین یعملون السیئات، جو لوگ برے اعمال کرتے ہیں، کرتے رہتے ہیں، حتی اذا حضر احدہم الموت، جب ان میں سے کسی کے پاس موت حاضر ہو جاتی ہے، قال انی تبت الان، تو وہ کہتا ہے اب میں توبہ کرتا ہوں۔ ایسی بات نہیں ہے، پہلے توبہ کرو۔ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اس سے پہلے کہ آپ کا جانچ پڑتال شروع ہو جائے قبر اور آخرت میں، اپنا جانچ پڑتال کر لو۔ کیا جانچ پڑتال؟ کسی کا حق آپ پر نہ ہو، سب سے پہلے یہ معاف نہیں ہوتا ہے۔ وللذین یموتون وہم کفار،
اور ان کی توبہ بھی قبول نہیں ہے، ایمان قبول نہیں ہے کہ وہ مر جائے اس حال میں، دراں حال یہ کہ وہ کافر ہوں۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آ چکے ہو۔ لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ عورتوں کا وارث بن جاؤ زبردستی۔ ادھر دیکھو، پاک رب نے 6 حصے بیان کیے ہیں، 12 افراد ہیں، 8 عورتیں، 4 مرد ہیں۔ 8 عورتوں کا اللہ نے نام لیا لیکن 4 مرد 8 عورتوں کی جائیداد پر قبضہ کر لیتے ہیں، دیتے نہیں ہیں، اور اگر مانگے وہ لڑائی، دے دیں تعلقات ختم، سوشل بائی کاٹ، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ تو اس طرح مت کرو، عورتوں کے ساتھ زیادتی مت کرو۔ ولا تعضلوهن، ان کو مت روکو، لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن، تاکہ تم لے جاؤ اس سے وہ بات جو آپ نے ان کو دیا ہے، الا ان ياتين بفاحشة مبينة، ہاں اگر وہ ظاہری فحش کام کے ساتھ وہ آ جائیں، کام کی طرف آ جائیں، گناہ کی طرف آ جائیں، بدکاری کی طرف آ جائیں، پھر اس کا جواب الگ ہے۔ وعاشروهن بالمعروف، علماء کرام اس کا یہ ترجمہ کرتے ہیں کہ عورتوں کے ساتھ اچھی معاشرت کرو، حسن معاشرت، میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں وعاشروهن بالمعروف، اور عورتوں کے ساتھ گزارا کرو، اور عورتوں کے ساتھ گزارا کرو۔ ہاں، نو فلینگ کک مار سکتی ہے، نہ بلیک بیلٹ ہے وہ، اور نہ وہ ریسلر ہے، اس کے ساتھ، اس کے پاس زبان ہے عورت کے پاس، یہ چلاتی ہے، خیر معاف کرو، ماں کو اتنی جو محنت کرتی ہے، بچوں کو پالتی ہے، ہماری خدمت کرتی ہے۔ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، پس اگر تم ان کو ناپسند کرو، ان لڑکیوں کو، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تم ناپسند کرو، لیکن وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اور اللہ نے اس میں بڑا خیر رکھا ہو۔ قرآن میں ہے نا کہ جہاد کو تم ناپسند کرتے ہو، ہاں، اور ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم پسند کرو، دنیا اور آپ کے لیے اچھی بات نہ ہو، اور ایک چیز کو تم ناپسند کرو، جہاد، اور وہ آپ کے لیے انجام کے اعتبار سے بہتر ہو۔ اسی طرح عورت کی مثال میں دے رہا ہوں، توجہ سے سنو، ہو سکتا ہے اس کی بعض باتیں آپ کو اچھی نہیں لگتی ہیں، لیکن اس میں بہت ساری خوبیاں بھی ہوں گی، اس کو آپ دیکھیں۔ مولانا جمیل صاحب نے ایک مرتبہ قصہ سنایا کہ میرے ایک دوست پولیس آفیسر تھے، تو کزن سے اس کی منگنی ہو چکی تھی، وہ بہت بدصورت تھی، وہ چیخے مارتا تھا، میں نے اس سے شادی نہیں کرنی، میں آفیسر ہوں۔ کہہ رہے نہیں نہیں، ہم خاندان سے باہر نہیں کرتے۔ بہرحال جو بھی ہوا، اور رشتہ ہو گیا، وہ آدمی گھر سے بھاگ گیا، پھر آیا، لڑکی ہوشیار تھی، قابل تھی، سہین تھی، عقل مند تھی، دیندار تھی، شریف تھی، وہ خدمت کرتی تھی، خاموش رہتی تھی، اور وہ خاوند اس کی طرف راغب ہو گیا، اور اس کے بچے بھی پیدا ہو گئے۔ بعد میں اس کی بیوی کا انتقال بھی ہو گیا، تو اس نے کہا میں اگلی شادی نہیں کروں گا، اس سے اچھی بیوی مجھے نہیں ملے گی۔ اصل چیز شرافت ہے، خوبصورتی کے ساتھ کوئی لقمہ نہیں لیتا ہے، نہ مال کے ساتھ، کہ اس کے ساتھ آدمی سالانہ لقمہ لگاتا ہے۔ ہمیش ہمیش کے لیے اگر آپ کو سکون چاہیے، اور قبر میں سکون چاہیے، تو اچھی بیوی۔ تنکح المرأة لأربع، 4 وجہ سے عورت سے شادی کی جاتی ہے، لمالها، مالدار ہے، ولحسبها، خاندان بڑا ہے، ولجمالها، خوبصورت ہے، ولدینها، اور شریف ہے، دیندار ہے۔ حضور فرماتا ہے فاصفر بذات الدین تربت یداک، تم دینداری کو دیکھو، یہ دائمی چیز ہے۔ مال، خوبصورتی تو عارضی ہے، چند سال کی ہے۔ تو فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے اس میں بڑا خیر رکھا ہو آپ کے لیے۔ اور اگر تم لوگ ارادہ کرو استبدال زوج مکان زوج، کہ میں اس شادی کو برقرار نہیں رکھ سکتا ہوں اس نکاح کو، اس کو میں چھوڑتا ہوں، کوئی اور خاتون سے شادی کرتا ہوں، اور مقصد شہوت رانی نہ ہو، ان کا آپس میں سسٹم نہیں چل رہا ہو، ویسے کسی عورت کو طلاق دینا یہ مبغوض کام ہے، سب سے مبغوض کام جو حلال ہے لیکن اللہ کو بہت مبغوض ہے، وہ طلاق ہے، نہیں دینی چاہیے، بالکل نہیں دینی چاہیے۔ اور اگر عورت بغیر وجہ کے طلاق کا مطالبہ کرے، اس عورت کے اوپر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ دونوں طرف دیکھو، اب دونوں آپس میں نہیں چل سکتے ہیں، وہ 5 طریقے جس پر درس گزر گیا، اس پر بھی تفصیلی بات آپ کے سامنے ہو گئی۔
وہ آپس میں نہیں چل سکتے ہیں، اللہ یقیم حدود اللہ، تو اگلی شادی آپ کرنا چاہتے ہیں تو کریں، لیکن وآتیتم احداہن قنطارا، اور بہت قنطار ڈھیر سارا مال آپ نے اس عورت کو دیا تھا جس کو آپ چھوڑ رہے ہیں، فلا تاخذوا منہ شیئا، پر بس اس سے کوئی چیز مت لو، عورت سے ملاپ کروں گا، بیوی سے ملاپ کروں گا لیکن مہر بالکل نہیں دوں گا، یہ بدکاری ہے، حدیث ہے، اور مہر آپ کو دینا پڑے گا، لا مہر اقل من عشر دراہم، دس درہم سے مہر کم نہیں ہونا چاہیے، آج کل 3-4 ہزار روپے بنتے ہیں، 2019 ہے، پہلے کم بنتے تھے، 32 روپے، 54 روپے، تو اب 3,000 روپے بنتے ہیں تقریباً۔ تو فرماتے ہیں عورت کو جو کچھ آپ نے دیے ہیں نا گفٹ، ایک ہے مہر ایک ہے گفٹ، دونوں نہیں لے سکتے ہو، ہم لیتے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ العائد فی ہبتی کل کلب یعود فی قیئہ، ایک آدمی کسی کو گفٹ دے دے اور پھر اس سے واپس لے، گویا کہ کتے نے الٹیاں کر لی اور وہ خود چاٹ رہا ہو، یہ گندی حرکت ہے، گفٹ دے دی میرا وہ گفٹ واپس کرو جی، استغفر اللہ، بری بات ہے، مت لو۔ فلا تاخذوا منه شيئا اتاخذونه بهتانا، کیا تم بہتان لگا کر اور کھلا گناہ کر کے، وہ اثم مبینا، کھلا گناہ کر کے، یعنی مہر، مہر کے بارے میں بات ہو رہی ہے، واپس لو گے مت لو، جب ملاپ ہو گیا تو مہر پورا ہو گیا، 1 لاکھ مہر ہے، طلاق ہو گئی ملاپ سے پہلے تو آدھا مہر ہے، ملاپ کے بعد تو پورا مہر ہے، تو دے دو اس کو، وہ اس کا حق ہے۔ آگے جملہ بہت مزیدار ہے، وکیف تأخذونہ وقد اضا بعضکم الی بعض، اور آخر تم کیسے وہ مہر واپس لے سکتے ہو اپنی بیوی سے جو آپ کی بیوی تھی، جبکہ تم ایک دوسرے کے اتنے قریب ہو چکے تھے، اللہ، یعنی قربت ہو چکی ہے، اشارہ ہے اس طرف، تو آپ اس سے وہی چیز نہ لیں، یہ قربت کے بدلے میں ہے، نکاح کے بدلے میں آدھا مہر ہے، قربت کے بدلے میں آدھا مہر ہے، تو پورا ہو گیا، آپ سمجھ گئے، ہائے ہائے ہائے، وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور انہوں نے تم سے بڑا باری عہد لیا تھا، کون سا؟ ایجاب و قبول، وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ، یہ جو آیت ہے یہ سورہ نساء کی آیت ہے، اور چوتھا پارہ ختم ہونے کو ہے اور پانچواں پارہ شروع ہو رہا ہے، یہاں پر ان عورتوں کا تذکرہ جن سے نکاح حرام ہے، جو آپ کے محارم ہیں، یہاں خاص بات سنو بعد میں بھول جاؤں گا، جن عورتوں کے ساتھ یا جس عورت کے ساتھ اب آپ کا نکاح ہو سکتا ہے، یا اب تو نہیں ہو سکتا ہے لیکن بعد میں آپ کا اس کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے، اس سے پردہ لازم ہے اور فرض ہے، تمام کزن لڑکیاں اور عام لڑکیاں ان کے ساتھ آپ کا نکاح ہو سکتا ہے، ابھی ہو سکتا ہے، لیکن کسی کی بیوی، کسی کی بیوی ہے، غیر ہے کسی کی بیوی ہے، یا سالی ہے یا بھابھی ہے، بولو ان سے رشتہ ہو سکتا ہے؟ نہیں، لیکن بعد میں ہو سکتا ہے، بیوی مر جائے یا بھائی مر جائے تو سالی اور بھابھی سے شادی ہو سکتی ہے، لہذا ان سے پردہ ہے۔ اب سنو پھر، جس لڑکی سے، جس خاتون سے آپ کا رشتہ اب ہو سکتا ہے، لیکن یا اب تو نہیں ہو سکتا لیکن بعد میں ہو سکتا ہے، سالی، بھابھی، ہاں، یا عام عورت جو شادی شدہ ہو، ان سے زیادہ پردہ ہے، زیادہ پردہ ہے، زیادہ پردہ ہے، کزن لڑکیوں سے زیادہ پردہ ہے، اور سالی سے اور بھابھی سے، لیکن عمل کون کرے؟ تو اگر عمل نہیں کرتے ہو تو مت کرو، لیکن اگرچہ مگرچہ لیکن مت کرو، یہ اور وہ، آرام سے بیٹھ جاؤ، ڈونٹ اسپیک، سائلنٹ، شریعت کے بارے میں اگرچہ مگرچہ لیکن نہ کرو، بہانے مت بناؤ، کہو یا اللہ ہماری غلطی ہے جو ہم پردہ نہیں کرتے ہیں، بس آپ بڑے اچھے آدمی، بڑے اچھے آدمی، ایک خاتون پردہ کرتی ہے سبحان اللہ، ایک پردہ نہیں کرتی، یا اللہ یہ میری غلطی ہے، وہ اچھی خاتون ہے، مت کرو، غلطی اپنی مانتی ہو، ایک تیسری خاتون ہے، یہ پردہ شکی مزاجوں کا کام ہے جی، یہ مولوی شکی ہوتے ہیں جی، اور یہ جو ہے نا دل کا پردہ ہونا چاہیے جی، اگرچہ مگرچہ لیکن، استغفر اللہ، شی از گان، ہی از گان، آپ نے اللہ کے حکم کا مذاق اڑایا، اگرچہ مگرچہ کیا، جس کا عقیدہ مزیدار ہو اور اچھا ہو، قرآن حدیث پر مضبوط عمل ہو، کرے بنیاد پرست ہے، جو جہاد کی بات کرے کرے وہ دیش گرد ہے، جو پردے کی بات کرے وہ کہے تنگ نظر ہے،
اور جو کبھی زندگی میں ایک نماز پڑھ لے یا عمرے کے لیے چلا جائے اور واپس آ جائے اور بال سر پر ہوں بال بھی نہیں کاٹتے، اس لیے کہ حکومتی خرچہ ہوتا ہے نا عمرے کا، اپنے جیب سے تو خرچہ کرتے نہیں ہیں۔ کہہ رہے یہ روشن خیال ہے، یہ اعتدال پسند ہے، کبھی نماز پڑھ لی اور گرو مندر بھی چلے جاتے ہیں، خال بھی لگا لیتے ہیں، ادھر بھی جاتے ہیں ادھر بھی جاتے ہیں، کبھی عمرے کے لیے چلے گئے، کبھی نماز کی تصویر لوگوں کے سامنے کھینچ دی، ہاں یہ اعتدال پسند ہے، روشن خیال ہے۔ اور جو دین پر مضبوط عمل کرے وہ بنیاد پرست ہے۔ ہماری بنیاد ہے نا قرآن و حدیث، پوری دنیا میں کسی کے پاس کتاب نہیں اللہ کی تو ہماری بنیاد موجود ہے، ان کی بنیاد نہیں ہے، ان کے پاس کتاب ہی نہیں ہے۔ ہماری بنیاد اور بھی موجود ہے، ہمارا ابو بھی امی بھی ہے، ان کی امی ہے ابو نہیں ہے، تو ان کی بنیاد ہی نہیں ہماری بنیاد ہے۔ ہمارا چچا ہے، ماموں ہے، بھائی ہے، بہن ہے، چچا ہے، ماموں ہے، خالہ ہے، پھوپھی ہے، ہاں ان کے یہ سب نہیں ہیں، ہماری بنیاد ہے، ہم بنیاد پرست ہیں، ہماری بنیاد روحانی بھی ہے جسمانی بھی ہے۔ سبحان اللہ، اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ تو جن کے ساتھ آپ کا رشتہ ہو سکتا ہے اب یا بعد میں ان سے پردہ ہے، آگے سنو، جن سے آپ کا رشتہ نہیں ہو سکتا ہے نہ اب نہ بعد میں، جیسے بیٹی بہن، بھانجی بھتیجی، ساس، رضاعی ماں، تو ان سے نہ اب رشتہ ہو سکتا ہے نہ بعد میں، لہذا ان سے پردہ نہیں ہے۔ لیکن یہ ایک عجیب بات سنو، بہت خاص نقطہ بتا رہا ہوں، سارے ساتھی غور سے سنو، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کھولا ہے۔ وہ نقطہ یہ کہ پاک رب نے جہاں پر محارم کا ذکر کیا ہے، سورہ نساء نور احزاب میں ایسی بحثیں ہیں، ایک جگہ پر سسر کا ذکر ہے، ایک جگہ پر نہیں ہے۔ سبحان اللہ، یعنی آپ کے لیے محارم یہ ہیں، کون یہ ہیں، تو ایک جگہ سسر کا ذکر ہے کہ آپ کا محرم ہے، ایک جگہ اس کا تذکرہ نہیں ہے۔ کیوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سسر محرم ہیں لیکن اس کے ساتھ اختلاط نہیں کرنا چاہیے، اکیلے نہیں بیٹھنا چاہیے، اکیلے گپ شپ نہیں لگانا چاہیے۔ ہاں اگر اس کی وہ لڑکی بیٹے کی بیوی اس کی بھتیجی ہے یا بھانجی ہے، باپ پر حرام ہے تو اس میں ذرا نرمی ہے، لیکن اگر وہ غیر ہے تو اگرچہ اس سے شادی نہیں کر سکتا، بیٹے کی بیوی سے بات طلاق کے بعد بھی شادی نہیں ہو سکتی، تو شریعت نے دیکھو کیسے جنا زبردست بات کی ہے کہ سسر کے ساتھ اختلاط مت کرو۔ اللہ اکبر۔ تو فرماتے ہیں کون آپ کے لیے حلال ہے، کون حرام ہے، اس کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم، تمہارے والد صاحب نے، باپ دادا نے جس سے شادی کر دی وہ آپ پر حرام ہے، وہ آپ کی امی ہے، اپنی ہے یا ستیلی ہے، اس سے آپ کے لیے شادی کیا ہے؟ حرام ہے۔ من النساء، عورتوں میں سے، الا ما قد سلف، زمانے جاہلیت میں جو کچھ ہو گیا سو ہو گیا، اور چائنا اور رشیا میں اب بھی یہ ہو رہا ہے۔ ان کا کوئی دین ہی نہیں ہے، مذہب ہی نہیں ہے، یہ پاک مذہب اسلام کا ہے، یہ کھانا ہی نہیں کھانا، یہ پینا ہی نہیں پینا، یہ پہننا ہی نہیں پہننا، یہاں شادی کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے، یہاں میراث تقسیم کرنی ہے اس طرح نہیں، اس طرح وصیت کرنی ہے، یہ ہم کو قرآن نے بتایا ہے۔ جس کے پاس قرآن نہیں ہے کتے بلے کھاتے ہیں۔ ہندو لوگ صبح اٹھ کر گائے کا پیشاب پیتے ہیں اور ان لوگوں کے کپڑے نہیں ہیں، یہ شریعت پاک شریعت ہے، ہماری زبان بھی پاک ہے، پیٹ بھی پاک ہے، شرمگاہ بھی پاک ہے، پاک مذہب ہے قرآن اور حدیث۔ انہ کان فاحشۃ ومقتا، بے شک یہ کام، اگر باپ کی منکوہا سے شادی کرو تو یہ بے حیائی والا کام ہے، ومقتا، اور گھناؤنا عمل ہے، اللہ ناراض ہوتا ہے، وساء سبیلا، اور بے راہ روی ہے، برا راستہ ہے۔ حرمت علیکم امہاتکم، حرام قرار دی گئی ہیں آپ پر تمہاری مائیں، اور تمہاری بیٹیاں، اور تمہاری بہنیں، اور تمہاری پھوپھیاں، اور تمہاری خالائیں، اور بھائی کی بیٹیاں، اور بہن کی بیٹیاں، اور تمہاری مائیں جنہوں نے آپ لوگوں کو دودھ پلایا ہے۔ یہاں ایک بات سنو پھر بھول جاؤں گا، بات مزیدار ہے۔ لوگ رضاعت کے بڑے مسئلے پوچھتے ہیں،
یہ رشتہ جائز ہے ناجائز ہے فلانا ڈھمکا بہت پوچھتے ہیں. میں آپ کو ایک مزیدار بات بتاتا ہوں, آئندہ کسی کو جواب دینا آسان ہوگا. دیکھو اس بچے نے اس خاتون کا دودھ پیا, توجہ سے سنو, اس بچے نے اس خاتون کا دودھ پیا, اس بچے کو لا کر صندوق میں بند کرو, غور سے سنو, صندوق میں بند کرو. اس عورت کے تمام بچوں کا نے کہا اس بچے کے جتنے بھائی بہن ہیں سب سے جائز ہیں, سب سے جائز ہیں, بس اس کا نہ پوچھو, آسان ہو گیا نہیں گے. اس کا اس عورت کے تمام بچوں کے ساتھ نے کہا حرام ہے, چاہے جس کے ساتھ دودھ پیے یا نہیں پیے, چاہے پہلے پیدا ہو گئی یا بعد میں پیدا ہو گئی ہے, ان کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا, بس اس بچے کا نہ پوچھو, باقی سب کا آپس میں رشتہ جائز ہے, آسان ہو گیا. ہو گیا نہیں ہو گیا. وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ, اور تمہاری دودھ شریک بہنیں, اور تمہاری بیویوں کی مائیں ساس, اور تمہارے زیر پرورش تمہاری ستیلی بیٹیاں جو تمہاری ان بیویوں کے پیٹ سے ہوں جن کے ساتھ تم نے خلوت کی ہو. آپ نے شادی کی, اس سے ملاپ ہو گیا, وہ جو بیٹی لے کر آئی ہے اس سے آپ نے کہا نہیں کر سکتا. اللہ اکبر, آپ کا بیٹا اسے نکاح کر سکتا ہے؟ آپ نے خاتون سے شادی کی, آپ کا ایک بیٹا ہے کسی اور بیوی سے, وہ اس خاتون کی بیٹی اور ماں دونوں سے شادی کر سکتی ہے. بس میں گری آ گئی, ٹھیک ہے نا جی, ایک آدمی نے دو شادیاں کی ہے, ادھر دیکھو یہ اس کی بیوی ہے, اس کے دو بچے ہیں, اس نے دوسری شادی کی, اس کے جو بچے ہیں وہ اپنی ستیری جو اس کی ماں ہے اس کی بہن سے, اور یعنی اس کی ستیلی خالہ بن گئی, ستیلی خالہ اور ستیلی نانی سے شادی جائز ہے. لیکن اس کے ساتھ جو بیٹی آئی ہے, بیٹی آئی ہے, اس سے بھی وہ شادی کر سکتا ہے. یعنی ایک آدمی دو باپ بیٹا ہیں اور دو لڑکیوں سے شادیاں کریں اور وہ دونوں آپس میں بہنیں ہوں, باپ ایک بہن لے لے اور بیٹا دوسری بہن لے لے, یہ جائز ہے, یہ اسلام میں جائز ہے. ادھر دیکھو ماں ہے اور اس کی بیٹی ہے, ادھر باپ بیٹا ہے, دونوں شادی کر لے, باپ ماں لے لے یعنی اس لڑکی کی ماں, ہاں تو اور یہ جو لڑکا ہے وہ اس کی بیٹی سے شادی کرے, تو یہ کیا ہے, جائز ہے. ہر بات غور سے سنو, یعنی ستیلی خالہ سے اور ستیلی نانی سے شادی جائز. اب بات سمجھ گئی نہیں؟ اللہ ہم سب کو سمجھتا فرما. ہاں اگر تم نے ان کے ساتھ خلوت نہ کی ہو اور انہیں طلاق دے دی ہو یا ان کا انتقال ہو گیا ہو, تم پر ان کی لڑکیوں سے نکاح کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے, نیز تمہاری سلبی بیٹوں کی بیویاں بھی تم پر حرام ہیں, تو حرام ہیں. آپ کے بیٹے نے کسی شادی کی, بعد میں اس نے طلاق دے دی یا بیٹا مر گیا, تو باپ کے لیے اس سے شادی کرنا کیا ہے, حرام ہے. ہر بات سمجھا کرو. اور یہ بات بھی حرام ہے کہ تم دو بہنوں کو ایک ساتھ نکاح میں جمع کرو. ایک آدمی دو بہنوں سے شادی کرے یہ منع ہے. اب اگلی بات سنو, مزیدار حدیث ہے. ایک آدمی ایک عورت سے شادی کر چکا ہے اور اس کی بھتیجی یا بھانجی سے بھی شادی کرے, یہ حرام ہے. ایک آدمی نے ایک عورت سے شادی کی اور اسی عورت کی بھتیجی یا بھانجی سے بھی شادی کرے, وہ بھی حرام ہے. جس طرح دو بہنوں کو نکاح میں جمع کرنا, ایک نکاح میں جمع کرنا حرام ہے, اس طرح ایک خاتون اور اس کی بھتیجی, ایک خاتون اور اس کی بھانجی, کہ وہ اس کی خالہ لگے یا پھوپھی لگے, ان کو بھی جمع کرنا حرام ہے. تین باتیں ہو گئی. چوتھی بات سنو, ان دو عورتوں کو نکاح میں جمع کرنا حرام ہے اگر ایک کو مرد فرض کیا جائے تو اس کے ساتھ اس کا نکاح جائز نہ ہو. کس طرح؟ جیسے آپ نے نکاح میں نعوذ باللہ بھتیجی اور اس کی پھوپھی کو جمع کیا, تو ایک کو مرد فرض کرو دوسرے کے ساتھ نکاح حرام ہے. بس نہیں آگے نہیں آ گئی. تو بہرحال دو بہنوں کو نکاح میں جمع کرنا ممنوع ہے, یہ تو قرآن حدیث. ایک عورت سے آپ نے شادی کی, اس کی بھتیجی یا بھانجی سے بھی شادی کرو,
دو شادیاں کرو، یہ منع ہے کہ آپ کسی اور کسی ایسی عورت سے شادی کریں جو آپ کی بیوی کی بھتیجی ہو یا بھانجی ہو، یہ حرام ہے۔ البتہ جو کچھ پہلے ہو چکا ہے سو ہو چکا ہے زمانے جاہلیت میں، بے شک اللہ بہت معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ ان اللہ کان غفور رحیم۔ یہ چوتھا پارہ مکمل ہو گیا، لیکن بحث وہی چالو ہے۔ کون سی بحث چالو ہے؟ یعنی کون سی عورتیں آپ پر حرام ہیں اور کون سی عورتیں آپ کے لیے حلال ہیں، وہ بحث چالو ہے۔ لیکن اگلے درس میں پانچواں پارہ شروع کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔